बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर फराह और मेरे साथ हैं मैं हूँ इमाद। जी जनाब, तो कैसे हैं आप लोग? सुबह का आगाज हो चुका है और सब लोग अपने हाथों में कप लेके चाय का बैठे टीवी के सामने, क्योंकि आज हमारे पास जो शख्सियत मौजूद है वो किसी तारुफ का मोहताज नहीं। हमने आपसे कहा कि हमारे प्रोग्राम का क्या मकसद है। हमारे प्रोग्राम का मकसद ये है कि आप लोगों की सोच, आप जो सोचते हैं आपको उनके जवाब नहीं मिलते, हमारे प्रोग्राम से आपको मिलेंगे उनके जवाब। क्या कहते हैं माता? बिल्कुल, इन सब जैसी और इन जैसी कई अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू होगी। हमारे साथ मुल्क के नामवर शख्सियात, बिजनेसमैन, सियासतदान और समाजी रहनुमा होंगे। जी बिल्कुल। और आज मैं आपसे ये भी बताऊं कि एजुकेशन के हवाले से कि अगर एक इंसान तालीम याफ्ता नहीं है या उसके लिए तालीम कितना ज़रूरी है, आज के प्रोग्राम में बताएंगे हमें हमारे बहुत ही मुअज़्ज़ज़, बहुत ही जाने माने हमारे जो गेस्ट हैं, हुनैद लखानी साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर आपका आने का बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे। थैंक यू सो मच। इकरा यूनिवर्सिटी का नाम आप लोगों ने सुना है, उनको ये लीड करते हैं, बहुत कम उम्र में चांसलर बने। सर क्या कहेंगे? ये कम उम्री जो है ये एक प्रॉब्लम थी यूनिवर्सिटी के बनने में। ओके। बिकॉज वो सब लोगों का एतराज ये था कि भाई सब कुछ पूरा है, रिक्वायरमेंट्स भी पूरी हैं, सब कुछ अच्छा है, लेकिन आपकी उम्र थोड़ी कम है। उम्र कम है। ओके। लेकिन अच्छा, मैं तो मेरा तो मकसद ये नहीं था कि चांसलर बनूं ये वो। मैंने तो कहा ठीक है जी, हम विल फाइंड समबडी ओल्डर विद वाइट हेयर एंड एज अ चांसलर। तो मेरे वाइस चांसलर ने स्टैंड लिया। उन्होंने कहा नहीं, 16 साल की उम्र में मोहम्मद बिन कासिम ने पूरा सिंध फतह कर लिया, पूरे हिंदुस्तान के ऊपर जो है मुसलमानों की हुकूमत आ गई। सही। तो ये इधर एक मुसलमानों के मुल्क के अंदर जो है 24 साल का लड़का जो है चांसलर नहीं बन सकता, जिसने यूनिवर्सिटी बना दी। सो एंड ही एक्चुअली टिल द एंड वो लगे रहे कि जब तक मैं चांसलर बन नहीं गया। कैसा लगा आपको चांसलर बनके और कितनी जिम्मेदारियां आई होंगी यहाँ पे उस छोटी उम्र में? देखिए, यूजुअली यंग एज में और खास तौर पे जो हमारे दोस्त अहबाब जो कॉलेजेस में होते थे, तो वो सब लोग उनका एक लाइफ स्टाइल है। कॉलेज गए, फिर उसके बाद घूमने फिरने चले गए, कभी बीच चले गए, कभी सी व्यू चले गए, कभी कोई फन फेयर हो गया, कभी कहीं वॉक हो गई। सो मेरी किस्मत में वो तमाम एक्टिविटीज नहीं थी, क्योंकि मैं बहुत यंग एज में, जब मैं 16 साल का था, तो वालिद साहब ने मुझे एक प्रोजेक्ट दे दिया था बनाने के लिए। और वो उसमें कोई 100 के करीब दुकानें थी और 64 अपार्टमेंट्स थे। तो मैं कॉलेज के बाद सीधा वहां जाता था। कंस्ट्रक्शन का काम। कंस्ट्रक्शन का। और मुझे कंस्ट्रक्शन की अलिफ बे भी नहीं आती थी उस वक्त। तो वो कॉलेज का एक अलग अकाउंटिंग पढ़ी, फिर उसके बाद बिजनेस पढ़ा और दूसरी लैंग्वेजेस पढ़ी। उसके बाद फिर कंस्ट्रक्शन पढ़ना पड़ता था रात 8-9 बजे तक। तो इसमें आपको मुश्किलात नहीं हुई कि एक तरफ आप एजुकेशन सिस्टम में आए, फिर आप कंस्ट्रक्शन का बिजनेस भी कर रहे थे, आप साथ में? बहुत मुश्किल है जब आपके तमाम दोस्त जो हैं वो डेली 5 रुपए या 10 रुपए लेकर आते हैं खर्चे के लिए, और आपके बैंक अकाउंट में करोड़ों रुपए पड़े हों आपके प्रोजेक्ट से। तो एक कंप्लीटली डिफरेंट माइंडसेट होता है। आप बता भी नहीं सकते उसको, और आप उनके साथ घूम फिर भी नहीं सकते क्योंकि आपको परेशानी है काम की। बट आई थिंक ये बहुत अच्छी तरबियत है जो ज्यादातर मेमन फैमिलीज में होती है, कि वालिद अपने साथ बच्चे को कारोबार में ले जाके उसको आगे जिंदगी की भागदौड़ में अपने पैरों पे खड़ा होने के लिए जो सबक देना होता है वो दे देते हैं। मतलब और ये पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने बच्चों को प्रिपेयर कर दें। जब आपके खेलने कूदने के दिन थे, घूमने फिरने के दिन थे, तो आप बिजनेस कर रहे थे और यूनिवर्सिटी बना रहे थे, तो कैसे दिल करता था कि दिल नहीं करता था कि आप खास कर ये बताएं कि बहुत सारे चैलेंजेस आपको फेस करने पड़े होंगे। जाहिर है घर वालों ने भी कहा होगा कि अभी खुद अभी पढ़ो और ज्यादा आगे पढ़ो, अभी एज कितनी है और अभी आप अपने ऊपर इतनी जिम्मेदारी लेकर बैठ गए। फिर उन लोगों का भी प्रेशर होता होगा कि कैसे लोगों को यूनिवर्सिटी में एडमिशन दिया जाए, बहुत सारी चीजें आपको। देखिए, उस जमाने में जब मैं कॉमर्स कॉलेज में था, स्कूल तो मेरा बहुत स्ट्रिक्ट था। BVS मिस्ट्री बड़ी मशहूर है पाकिस्तान में, कराची में स्ट्रिक्टनेस पे। तो वहां पे तो पढ़ाई का मतलब पढ़ाई। लेकिन जब कॉलेज में आया तो इंटरमीडिएट में उस जमाने में होता ये था कि मैट्रिक के बाद 1 साल आप घर बैठे रहो, फिर आपका एडमिशन हुआ, तो उसके बाद आप कॉलेज के अंदर जाओ तो एक APMSO का दफ्तर, एक PSF पख्तून स्टूडेंट का दफ्तर, एक पंजाबी पख्तून इत्तेहाद का कोई सेक्टर अफसर, क्लासे
लेना उधर वो नहीं होता था, जरूरी नहीं होता था। कभी दूसरे कॉलेजेस से बच्चे आ रहे हैं, इधर आके डंडों के साथ लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, कभी यहाँ के बच्चे जो हैं असले के साथ लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, हर दूसरे दिन APMSO का PSF के साथ झगड़ा हो रहा है। सो कॉलेजेस में सीखने को नहीं मिलता था। कॉलेजेस में एक अजीब सा एक कल्चर था, बल्कि आई रिमेम्बर डीजे में तो एक टॉर्चर सेल भी था, और उस टॉर्चर सेल में जस्ट बिकॉज किसी की दाढ़ी है तो उस बेचारे को जो है आके, कभी ये भी सुनने में आता था, मैंने तो नहीं देखा कि नाखून उसकी खींचे जा रहे हैं, ड्रिल किया जा रहा है। तो उस जमाने में कॉलेजेस जो है वो तालीम और इल्म के अलावा बाकी तमाम चीजें थी, और साल में एक बार इम्तिहान होता था। उस इम्तिहान में भी ज्यादातर जो यूनिट के और सेक्टर के लोग होते थे वही इन्विजिलेट कर रहे होते थे, और चीटिंग जो है वो किताबें खोल के हो रही होती थी। उसके अलावा जो आप पूरा साल आपने कुछ पढ़ना नहीं है, 5 इयर्स के पेपर्स जो है वो टीचर्स ने आपको सिखा देने, इम्तिहान देना है और पास हो जाना है। तो इंटरमीडिएट में मैंने कुछ वेस्ट नहीं किया, क्योंकि सीखना तो वैसे नहीं था, ठीक है, कारोबार से कम सीख लिया और टाइम वेस्ट नहीं किया। लेकिन जब मैं यूनिवर्सिटी लाइफ में आया तो मैंने ये रियलाइज किया कि अब दोनों काम साथ नहीं हो सकते। तो वो तमाम चीजें मुझे बिजनेस अपना वाइंड अप करके, पैकअप करके, पैसे वाले साहब को देके मुझे पाकिस्तान से जाना पड़ा फॉर 4 इयर्स। वेंट टू लंदन फर्स्ट, फिर अमेरिका लॉस एंजलिस गया, फाइनली आई वेंट टू हार्वर्ड बिजनेस स्कूल। तो वो एक सफर था बेहतर से बेहतर यूनिवर्सिटी का। हर चीज हो सकती है अगर आदमी जो है उस पर कोशिश करे, अल्लाह खुद ही रास्ते खोल देता है। तो ये आपको यूनिवर्सिटी बनाने का कैसे ख्याल आ गया कि मैं तालीम, क्योंकि आपने जो अपनी यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में जो आपने चीज़ें फेस की, आपने मुश्किलात जो आप देख रहे थे वहाँ पे, तो उसके बाद जब आपने अपनी यूनिवर्सिटी बनाना शुरू की तो उसमें कुछ तो आपके जहन में होगा ना कि मैं बिल्कुल चेंज लेकर आऊँगा। यूनिवर्सिटी लाइफ इटसेल्फ एक एक्सपीरियंस है जिसमें बहुत ज्यादा लर्निंग होती है, और यूरोप में और अमेरिका में भी यही है कि जब आप यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो यू मीट डिफरेंट कल्चर्स, डिफरेंट रिलीजन्स, डिफरेंट और एक कंटिन्यूस लर्निंग मॉडल है उसमें। हर क्लास के अंदर आपने पार्टिसिपेशन करनी है, आपने प्रेजेंटेशंस करनी है, आपका टीचर जो है उसका बिजनेस का, रियल वर्ल्ड का एक्सपीरियंस है, आपकी जो केस स्टडीज जो हैं वो सिनारियोज क्रिएट करती हैं, आपको उस सिनारियोज में ले जाती हैं, और आपने डिसीजन मेकिंग करनी होती है। और फिर जो सब्जेक्ट्स हैं वो भी इतने ज्यादा हैं, यहाँ पे 5 सब्जेक्ट हैं साल में, तो वहां पे जो साल में है वो 20 सब्जेक्ट्स हैं। एक सेमेस्टर में आपने 5 सब्जेक्ट्स या 6 सब्जेक्ट्स पढ़ने, और वो इतने वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स हैं कि आप फाउंडेशन में जो है बेसिक कोर्सेज पढ़ रहे हैं, फिर उसके बाद थोड़ा बहुत आर्ट्स, थोड़ा बहुत साइंस, थोड़ा बहुत अपनी स्पेशलाइजेशन जो है वो कर रहे हैं आप। तो उस पर मैंने ये देखा कि इसमें कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है कि पाकिस्तान में हो नहीं सकती। बिल्कुल। यहाँ पे पता नहीं क्यों हम लोग एक बड़ा दकीनूसी सिस्टम बनाया हुआ है कि पूरा साल कुछ मत पढ़ो, फिर 5 साल की पेपर्स का रट्टा लगा लो, और फिर एंड में क्लास में जाके जो है वो पॉलिटिकल पार्टी के थ्रू आप जो है चीटिंग करके पास हो जाओ, और अगर वो नहीं करना तो पैसे देके डिग्री ले लो। ये बड़ा कॉमन था उस जमाने। तो यही जब प्राइवेट सेक्टर का कॉलेज बनाने का वो किया तो मैंने अपने 1-2 टीचर से मशवरा किया, और बहुत जल्दी अल्लाह ने वो काम कर दिया, हो गया। और उसके बाद गवर्नर मोइनुद्दीन हैदर साहब थे, एजुकेशन मिनिस्टर गौस अली शाह साहब थे, IBA के अल्लाह जन्नत नसीब करे अब्दुल वहाब साहब थे, डॉक्टर अताउर रहमान साहब HEJ के थे, HEJ के जो फाउंडर हैं लतीफ इब्राहिम जमाल, वो मेरे फादर के पार्टनर थे, तो ही वाज विद मी, सो उनसे बड़ी हेल्प मिलती रही। फिर कराची यूनिवर्सिटी के बहुत सारे लोग थे, तो वो सब आके बैठे मेरी लॉन्च के ऊपर, उन्होंने देखा कि है तो उम्र में छोटा लेकिन काम बड़ा कर रहा है। तो उन्होंने स्टेज पे आके कहा कि एक बेटा मेरा जो है वो स्पोर्ट्स कार मांग रहा है, दूसरा बेटा मेरा जो है वो यूनिवर्सिटी मांग रहा है, मैं किसको हाँ कहूँ किसको ना कहूँ। सो लकीली चार्टर भी हो गया और सही टाइम पे हो गया। फिर कराची से लाहौर, नाम भी बना और माशाल्लाह सारे लोग जानते हैं, कोयटा, हर जगह ये नेटवर्क इसका फैलता गया। अच्छा, मुझे बताएं, आपने बाहर भी पढ़ा है और यहाँ का मयार भी आपने तालीम का देखा है, और आप खुद इसको अभी भी डिफाइन कर रहे हैं कि हमारे यहाँ और बाहर जो एजुकेशन दी जाती है उसमें बहुत ही ज्यादा फर्क है। अब तक उसमें कितना फर्क आ चुका है, और क्या आप ये भी बताइए कि एजुकेशन ना होने से कितना असरअंदाज होता है एक कौम के ऊपर?
دیکھیے سب سے پہلے تو بات ہے ایجوکیشن کی کتنی ضرورت ہے. قوم جو ہے وہ قومیں تو بہت ساری قومیں ایسی ہیں جو مٹی کے گھروں میں رہتی ہیں. ہمارے ملک میں بھی بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں مٹی کے گھر ہیں. ایسی جگہ بھی ہیں جہاں پانی کی لائن سیوریج لائنیں نہیں ہیں. میں میڈم زبیدہ جلال کے ایریا میں مند میں گیا تو وہاں پہ بجلی پانی گیس روڈ کچھ بھی نہیں تھا اور کاریزیں تھی جس سے پانی لوگ لیتے تھے. تو آج تک ایسی جگہیں پاکستان کے اندر موجود ہیں, دنیا میں موجود ہیں. قومیں جو آگے نکلی ہیں ان میں انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اپنے لوگوں کو ٹرین کیا, نئے طور طریقوں پر ٹرین کیا, اکنامکس میں, بزنس میں, آئی ٹی میں, سائنس میں, ٹیکنالوجی میں, ہر فیلڈ کے اندر انہوں نے اپنے بچوں کو ٹرین کیا, ریسرچ کی, نئی چیزیں دریافت کی, پیٹنٹس لیے, پروڈکشن کی, اور وہ اپنی قوموں کو آگے لے گئے, ان کا لائف سٹائل امپروو کیا. ہم نے کیا کیا, ہم نے کہا کہ جی الحمدللہ ہماری لائف تو ٹھیک ہے, پڑھائی ہو نہ ہو خیر ہے, اور وہی پیلے اسکول جو اچھے خاصے چل رہے تھے اس میں بھی بھرتیاں جو ہیں وہ ہم نے بیچی. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے باہر راتوں کو جو ہے لیٹرز کے اندر ان کو دیے گئی. سب کو پتہ ہے یہ بات, میڈیا کو تو بہتر پتہ ہے کہ اس آدمی کو ٹیچر بھرتی کیا گیا جو پولیٹیکل ورکر تھا, جس نے کہیں پہ پالیٹکس کے چکر میں لڑائی جھگڑے کی ہوں, ہلڑ بازی کی ہو, غلط کام کی ہوں, یا وہ منسٹر کے گھر کا چوکیدار ہو یا ڈرائیور ہو تاکہ ان کے گھر کے چوکیدار کی ان کو تنخواہ نہ دینی پڑے, اس کو سرکاری نوکری لگا دو. آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم گورنمنٹ اسکولوں کی بات کریں تو اس میں ٹیچرز کی وہ ویرائٹی نہیں ہے جو ایک پرائیویٹ اسکول میں دی جاتی ہے. آپ نے میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ وہ پکچرز دیکھی ہیں جب یہ گورنمنٹ اسکول کے ٹیچرز آ کے ادھر کبھی وہ دھرنا دیتے ہیں پریس کلب کے باہر, ان سے کچھ لوگوں نے پوچھا سیکنڈری میں پڑھاتے ہو, اچھا سیکنڈری کی اسپیلنگ بتاؤ, پرائمری میں پڑھاتے ہو, اچھا یہ ٹیچر ہیں, یہ ہماری قوم کو آگے لے کے جائیں گے, یہ ہمارے بچوں کو پڑھائیں گے, یہ بچے جو ہیں اپنے ماں باپ کو غربت سے نکالیں گے, اس ملک کو آگے لے کے جائیں گے. نہیں ہو سکتا اس طرح, یہ سارا ڈھونگ ہے اور یہ بیوقوف بنایا جا رہا ہے. غریب آدمی ویسے ہی پسا ہوا ہے, وہ اپنی صبح شام روٹی کی تلاش میں مصروف ہے, وہ کچھ کہہ نہیں سکتا. اور جو امیر لوگ ہیں وہ اپنے کاروبار کے اندر مصروف ہیں, وہ کہتے ہیں پالیٹکس گندا کام ہے, اس میں آنا نہیں ہے. یعنی کہ اتنے زیادہ مسائل دے دیے گئے ہیں کہ کوئی اپنی طرف سوچ ہی نہیں سکتا, وہ صرف اسی میں لگا ہے. کووڈ کے حوالے سے میں کووڈ سے پہلے ابھی آج کا یہ ذکر کرنا چاہوں گا, جو اسپیشل چلڈرن کا جو ایک فنڈ ہے 25 کروڑ روپے کا, جی اس کے بارے میں بھی پتہ لگا, جس کو چوری کر لے گئے. اب دیکھیں اس قوم کے اوپر عذاب نہیں آئے گا کیا, جس کے اپاہج بچوں کے لیے 25 کروڑ روپے سالانہ فنڈ ہوتا ہے کہ ان کو اسکالرشپ دی جائیں, ان کو ایک معاشرے کا ایک معاشرے کے اندر ان کو ضم کرنا ہے, رائٹ. ان کو ہم نے سڑکوں پہ بھکاری تو نہیں بنانا, اور یا گھروں کے اندر بالکل ناکارہ تو نہیں بنانا, ان کو کچھ نہ کچھ سکھانا ہے. کوئی بچہ جو ہے اس کی اگر ہینڈ مائنڈ کوآرڈینیشن کا فرق ہے, کسی کی اگر تلفظ میں فرق ہے, کسی کی نگاہوں میں فرق ہے, تو آج کے زمانے میں سسٹمز ہیں کہ ان کو پڑھایا جا سکتا ہے, ان کو لکھایا جا سکتا ہے, وہ خود کچھ نہ کچھ کریٹ کر سکتے ہیں. ان کا فنڈ کھا گئے. 11 اسکول بنانے تھے اسپیشل چلڈرن کے, کہاں ہیں وہ 11 اسکول؟ 25 کروڑ روپے ان بچوں کا پیسہ کھا گئے. اب یہ قوم جو ہے یہ کیسے آگے نکلے گی جہاں پر یہ واقعہ صبح سے ہوا ہے, کل سے ہوا ہے, آج تک اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا, کیونکہ لوگوں کو بات کرنی نہیں ہے اس چیز کے اوپر, بات کرنی ہے ان ارریلیونٹ ایشوز کے اوپر کہ اچھا جی بتائیں وہ پی ڈی ایم کوئٹہ کے اندر جلسہ کر رہی ہے, پھر کیا ہوگا, حکومت گرے گی. ارے بھاڑ میں جائے حکومت گرے نہ گرے, ادھر جو بچے ہیں جو بھوکے مر رہے ہیں, ان کو پانی نہیں مل رہا پینے کا, ان کو ایڈز لگ رہی ہے ہاسپٹل کے اندر, ان کو بھی کتے کاٹنے سے جو ہے لوگ مر رہے ہیں, ریبیز کے انجیکشن نہیں لگ رہے, لوگ جو ہے سڑک کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو روزگار نہیں ہے, کمانے کا نہیں. اس کو چھوڑ کے جی پی ڈی ایم جو ہے کوئٹہ کے اندر تصویریں لے کے بیٹھا ہوا ٹیررسٹ کی کہ یہ ٹیررسٹ جو ہیں ہمارے ملک کے ہیرو. بالکل آپ سے کہہ رہے ہیں, آپ کچھ بالکل میں آپ کو بتاتا چلوں فرق کہ کیا کہتے ہیں, عنید لکھانی صاحب کے پاس انہوں نے ایک سویٹ ہوم ٹرسٹ بھی بنایا ہوا ہے, ٹھیک ہے, ہاسپٹل بھی انہوں نے بنایا عنید لکھانی ہاسپٹل, اور اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں کووڈ پہ بھی بڑا کام کر رہے ہیں. تو کیسے مینج کرتے ہیں آپ یہ ساری چیزوں کو, اتنے سارے کام, یونیورسٹی بھی دیکھ رہے ہیں, بزنس بھی ہے آپ کا, ہاسپٹل بھی بنا لیا آپ نے, ٹرسٹ بھی آپ رن کر رہے ہیں, پھر آپ بیت المال کے ہیڈ بھی ہیں سندھ کے ساتھ میں, اور اس کے باوجود میں یہاں بیٹھا ہوں, یہاں بیٹھے
خیر یہ میں آپ کی بات کروں, یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں یہ لوگوں کے لیے ہیں, ان کی سوچ کو اجاگر کرنے کے لیے ہے, ان کو جاگنے کی ضرورت ہے اور ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو کہ لوگوں کے ضمیر کو جگائیں. تو اسی کے ساتھ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, مگر آپ نے کہیں جانا نہیں ہے کیونکہ انہیں صاحب ہمارے ساتھ جو باتیں کر رہے ہیں وہ آپ کے بہت کام کی ہیں. آتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. انید لکھانی صاحب سے بہت سارے سوالات کر رہے تھے اور ابھی پھر پوچھتے ہیں ان سے کہ آپ سے ہم نے یہ پوچھا تھا کہ آپ یہ تمام چیزیں کیسے مینیج کرتے ہیں. آپ نے سویٹ ہوم ٹرسٹ بھی بنایا, ایک انید لکھانی ہاسپٹل بھی بنا لیا آپ نے, تو کیسے ان ساری یونیورسٹی بھی, آپ کا بزنس بھی ہے, کیسے مینیج کرتے ہیں ان ساری چیزوں کا؟ دیکھیے بیسکلی اس کا آنسر بہت سمپل ہے کہ انید لکھانی از نو بڈی. میری کیا اوقات کہ میں کچھ بھی کر سکوں. یہ بیسکلی اللہ نے جس مخلوق کو پیدا کیا اس کا رزق اور اس کی زندگی اور موت اللہ نے مختص کر دی. پتھر کے اندر بھی کیڑے کو اللہ رزق دے دیتا ہے اور اس کے پاس اس کے اپنے طریقے ہیں. اور دوسرا, جب کوئی نیک کام ہو تو اس کے اندر یہ نہیں ہوتا کہ جی سوچے آدمی کرنا ہے یا نہیں کرنا. میں چونکہ لکیلی الحمدللہ یہ سویٹ ہوم کا میرا ایکسپیرینس تھا, دل تھا, میرا پیشن تھا, اور وہ بچے ایسے جیسے میرے اپنے بچے ہیں, تو اس لیے میں نے خود بیت المال کو چنا, کیونکہ جہاں دل جاتا ہے وہاں قدم جاتے ہیں. اور یہ کام مجھے لگتا نہیں ہے کہ میں کام کر رہا ہوں, دس آٹومیٹکلی اس میں برکت آ جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے سنا ہوگا جیک آف آل اینڈ ماسٹر آف نان. آئی ایم جیک آف آل اینڈ ماسٹر آف نان, بیکاز جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ جو آج کے زمانے کی ایجوکیشن ہے اس میں ہر چیز کا تھوڑا تھوڑا آپ کو سکھا دیتے ہیں اور 40 سبجیکٹس پڑھا کے آپ کو جیک آف آل بنا دیتے ہیں, لیکن ماسٹر آف نن اس لیے نہیں, کیونکہ جو کریئر ہوتا ہے آپ کا اس میں آپ نے اگر ایڈمنسٹریشن سیکھ لی اور مینجمنٹ سیکھ لی ہے تو آپ نے تمام لوگوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے. مارکیٹنگ الگ فیلڈ ہے, ہیومن ریسورس الگ فیلڈ ہے, سپلائی چین الگ فیلڈ ہے, کریٹیوٹی ریسرچ الگ فیلڈ ہے. ان تمام لوگوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے, اور آپ کی جو ایگزیکٹو ٹیم ہے اور آپ کی گورننس ٹیم ہے وہ الگ الگ ہوتی ہے. ایگزیکٹو دے گیٹ تھنگز ڈن, دے امپلیمنٹ تھنگس, اور جو گورننس ہے وہ آپ کو ویژن دیتی ہے, بتاتی ہے کیا. So I'm good in governance, and then I select the executive team to implement all those things. تو وہ چیزیں امپلیمنٹ کرنے کے لیے اگر میں آدمی ٹھیک رکھ لوں, مطلب اگر گاڑی چلانی ہے اس کے لیے میں ڈرائیور وہ رکھ لوں جس کو گاڑی چلانا آتی ہو اور اس کے پاس لائسنس ہو, تو گاڑی ٹھیک چلے گی. لیکن اس گاڑی کے اوپر میں کسی گدھا گاڑی والے کو رکھ دوں اور بولوں بھائی آ جاؤ, آج سے تم 20 سال سے گدھا گاڑی چلا رہے ہو, میری گاڑی چلاؤ, تو ظاہر سی بات ہے. اور یہی فرق ہماری حکومت میں, حکومت پاکستان میں اور اس میں ہے کہ وہ جو گدھا گاڑی چلانے والا ہے, جو چونکہ گوٹکی سے 3000 ووٹ لے کے جیت گیا ہے, تو وہ چونکہ ممبر ہے اسمبلی کا, اس لیے وہ ایجوکیشن منسٹر ہوگا. ارے رے چلو آج کل جو ہے وہ ہیلتھ منسٹر کی جگہ خالی ہے, اب تم 3 مہینے بعد 3 مہینے کے لیے ہیلتھ منسٹر ہو. ارے رے آ جاؤ ایکسائز پہ آ جاؤ, تم ادھر سے زیادہ پیسہ ملے گا. وہ ہیلتھ ایجوکیشن چھوڑ کے ایکسائز. تو ہمارے پاس وہ ڈرائیورز ہی نہیں ہے جن کے پاس لائسنس ہو فیلڈ میں. گدھا گاڑی چلانے والے کو آپ نے جو ہے وہ دے دی ہے اپنی ملک کی بھاگ دوڑ کے, چلو تم چلاؤ ایجوکیشن, تم چلاؤ ہیلتھ کیئر, اور یہی ہوگا پھر جو ہو رہا ہے. سو بیسکلی چیزیں ہو جاتی ہیں اگر آپ صحیح جگہ پہ صحیح آدمی کو لگا دیں. اگر مجھے آپ پی آئی اے کا جہاز دے دیں گے تم لاہور لے جاؤ, میں نہیں لے جا سکتا, میں پائلٹ نہیں ہوں. سو یہ پتہ نہیں کیوں کامن سینس نہیں ہے. اچھا پھر کامن سینس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے, یہ تو پولیٹیشنز ہو گئے نا, جو باقی لوگ بھی کام کرنے والے ہوتے ہیں. دیکھیں آپ نے اپنی اسٹیل مل چلانی ہے تو آپ نے ایکسپرٹ رکھنا ہے جو اسٹیل مل کا دنیا کا ایکسپیرینس رکھتا ہو, جس میں لو کاسٹ میں پروڈیوس کرے, دنیا میں ایکسپورٹ کر سکے, اس کو ٹیکنیکل نو ہاؤ ہو کہ اس کی جو مشینری ہے وہ ٹاپ آف دا لائن ہو. اس کے بجائے آپ رکھ دیں گے کسی بیوروکریٹ کو, وہ جو ہے اس کا اسٹیل مل کا کوئی وہ ہے ہی نہیں, اور پھر ادھر بھرتیاں کر دیں گے 3-2 لاکھ روپے دے کے پولیٹیکل ورکرز کو. تو یہی ہوگا نا کہ جو لوگوں کا پیسہ ہے, جو پیسہ لگنا چاہیے تھا ان کے ہیلتھ کیئر پہ, ایجوکیشن پہ, وہ اب اسٹیل بنانے پہ لگ رہا ہے, اور وہ لوگ جو ہیں ویسے بیمار بے سہارا سڑک. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور
انیس صاحب کی باتیں سن کے لگ رہا ہے گورنمنٹ سے کافی زیادہ خفا ہے, تو آپ کے میسیجز بھی ظاہر ہے جو بھی ہمارے گورنمنٹ کے لوگ سن رہے ہیں ان تک جا رہے ہوں گے. سر آپ کی بات سنتے سنتے مجھے ایک مائنڈ میں ایک چیز آئی کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں, غریب گھروں کے بچے ہیں جو بہت ہی زیادہ انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں, جن کو گاڈ گفٹڈ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں, مگر پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اچھی یونیورسٹیز کو یا کالجز کو یا اسکولوں کو جوائن نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ فیس کا ایک بڑا فیکٹر آ جاتا ہے. یہاں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کافی بڑا ڈفرنس ہمارے ایسے لوگوں نے بھی رکھا ہوا ہے. کیا تعلیم کا معیار ایک ہونا چاہیے؟ ریاست جو ہے نا جی, اس کی یہ کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے کہ ہر بچے کو بہترین تعلیم دے تاکہ وہ غربت سے اپنے آپ کو, اپنی فیملی کو نکال سکے, تاکہ اس کے آگے کوئی برائٹ فیوچر اس کو نظر آ رہا ہو اور فوکس ہو, وہ بھی آگے بڑھے اور اس ملک کو بھی آگے لے کے چلے. یہ اس کی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے ریاست کی. تمام بیوروکریٹس اور سیاستدان جو سیلریز لیتے ہیں وہ اس لیے لیتے ہیں کہ اس بچے کو تعلیم دے دیں, اس ملک کو آگے لے کے جائیں. لیکن نہیں ہے. اگر بدقسمتی سے دیکھا جائے کہ گورنمنٹ اسکولوں میں اگر ہم دیکھیں تو ہمیں وہ ایجوکیشن کا معیار سر نہیں ملتا. معیار تو دور کی بات ہے, 11,000 اسکول ایسے ہیں جن کی سیلریز جاری ہیں اور وہ سرے سے ہی نہیں ہے. آج کے زمانے میں ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہے کہ میری گاڑی کتنے بجے کہاں پر گئی, ادھر سے کدھر گئی, وہ سارا ریکارڈ 1 مہینے کا نکل آتا ہے ٹریکر کمپنی سے. 11,000 اسکول ہم نہیں ڈھونڈ سکے ہیں پچھلے 20 سالوں میں کہ وہ ہے ہی نہیں, گوسٹ اسکولز ہیں, اور یہ گورنمنٹ کا ریکارڈ ہے. اور گورنمنٹ کی بیوروکریسی, گورنمنٹ کے ہمارے منسٹرز جو ہیں وہ ڈھونڈ نہیں سک رہے کہ گوسٹ اسکولز کون سے ہیں, ان کا خرچہ بند کرو, یہ پلفریج کرپشن بند کرو. کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ انوالوڈ ہیں اس چوری میں, یہ سب لوگ شریک ہیں تاکہ وہ غریب کا بچہ نہ پڑھ سکے اور ان کے جو ہے محلات بن سکے دبئی میں اور لندن میں. سیم خالی 11,000 اسکول نہیں ہے. 11,000 اسکول کے بعد آپ کے جو ہے 70 لاکھ بچے جو صوبے میں ایسے ہیں جنہوں نے اسکول کا اندر سے دیکھا ہی نہیں ہے, کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسکول ہے. اور یہ بچے آج ہم 70 لاکھ کہہ رہے ہیں, یہ چھوٹا موٹا نمبر نہیں ہے. یہ 70 لاکھ جوان ہوں گے جو بے روزگار ہوں گے, جو انسکلڈ ہوں گے, جن کو نوکری کا اور آگے ہوپ نہیں نظر آئے گا. اور یہ جو ہے اس قوم کے اوپر اتنا بڑا بوجھ بنیں گے. ہماری لا اینڈ آرڈر کہاں جائے؟ کھانا تو ان کو بھی ہے, ان کی بھی شادیاں ہوں گی, بچے ہوں گے, ان کو مینج. تو یہ قوم جو ہے یہ بھیڑ بن جائے گی, اور بھیڑ بن چکی ہے آلریڈی. اس کو قوم بنانے کے لیے لیڈروں نے کام ہی نہیں کیا. انہوں نے صرف کام یہ کیا ہے کہ اپنے بچوں کو لندن بھیج دیں, اپنے بچوں کے لیے پیلسز وہاں بنا لیں, اتنا پیسہ بھیج دیں کہ جب یہ سب لڑ مر رہے ہوں گے تو ہم کم از کم سکون سے رہ سکیں. صحیح جی. ایمان صاحب کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں تھوڑا سا ان سے, کہ کہتے ہیں پرسنل سوال کرتے ہیں کہ کچھ اپنی بچپن کی یادیں بتائیں ایسی جو آج تک آپ کے دماغ میں ہیں, یا اس وقت آپ نے کوئی چیزیں دیکھ کے آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہاں میں بھی کچھ بڑا ہو کے کچھ کروں گا, کچھ ایسے کام کروں گا جو پاکستان میں نام ہو میرا. بچپن تو چل رہا ہے ابھی تک, جو ہے میں روزانہ ایسی چیزیں سوچتا ہوں کہ یہ کروں گا وہ کروں گا, لیکن ساری چیزیں نہیں کر سکتا. سو ابھی اس وقت میرا مشن یہی ہے کہ اللہ نے مجھے 1,000 کے قریب یتیم بچے دے دیے ہیں جو بیت المال کے تھرو میں ان کی کفالت کر رہا ہوں. تو میرا مشن یہی ہے کہ ان سے میں جتنا کلوز ہو سکوں, جتنا بہتر طریقے سے ان کی پرورش کر سکوں. اور علاج معالجے کے لیے بیت المال کی ذمہ داری ہے غریبوں کی. اچھا سر, بیت المال کیا ہے تھوڑا سا ڈیفائن کریں گے؟ بیت المال بیسکلی جو غریب لوگ ہیں جو علاج افورڈ نہیں کر سکتے ان کا علاج کروانا ہے, جو انسکل, جو بچے لیبر میں یوز ہو رہے ہیں ان کو پڑھائی کی طرف لے کر آنا ہے. صحیح. جو بچے جو ہیں یتیم ہیں ان کی کفالت کرنا ہے, ان کو گھر مہیا کراچی میں ہی ہے, چھت مہیا, پوری سندھ میں ہر ڈسٹرکٹ میں ہمارے آرفنیجز ہیں, ویمن امپاورمنٹ سینٹرز ہیں, ہمارے جو ہیں وہ لیبر اسکول, چائلڈ لیبر کے اسکولز ہیں. تو ہم اپنے فنڈز کے حساب سے جو سالانہ گورنمنٹ آف پاکستان سے ملتا ہے جی, اس فنڈز کے حساب سے ہر ڈسٹرکٹ میں ڈیوائڈ کرتے ہیں اور وہ فنڈز ادھر یوز کرتے ہیں. تو کیسے اس کو کیسے فائنڈ آؤٹ کیا جا سکتا ہے؟ جو لوگ نہیں جانتے ہیں اس کے بارے میں ان کو تھوڑا سا بتا دیں. دیکھیں جیسا میں نے کہا کہ ہر ڈسٹرکٹ میں اس کا دفتر ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ یہ ریچ میں نہ ہو. ٹھیک ہے. ہر ڈسٹرکٹ کے لوگوں کو پتا ہے بیت المال کا دفتر کہاں پر ہے, اور وہاں جاتے ہیں, وہاں پہ ان کے فارمز موجود ہیں. ہر پبلک ہاسپٹل کے اندر فارمز موجود ہیں بیت المال کے. لوگ وہاں جاتے ہیں, افورڈ نہیں کر سکتے تو وہ بیت المال کا فارم دے دیتے ہیں انہیں. سی ایم ایچ میں بیت المال کے فارمز موجود ہیں, لوگ وہاں جاتے ہیں. ملٹری کا ہاسپٹل جو ہے وہاں پہ وہ ان کو فارم دے دیتے ہیں, وہ فل کرتے ہیں. ود ان اے ڈے
डायरेक्टर बैतुल माल सिंध जो है वो 3 लाख रुपए तक इमीडिएट उनको पैसे उनके हॉस्पिटल में पहुंचा देते हैं, उनको डायरेक्टली नहीं देते। जी फिर जो अपाहज हैं उनके हाथ लगाना, पैर लगाना, उनका कारोबार स्टार्ट करा के देना। सो ये एक ड्रीम जॉब है जो जिसमें मैं बहुत खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह जो है आसानी पैदा कर रहा है, चीजें हो रही हैं। कल भी मैंने एक पनाहगाह जो है, जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर का ख्वाब था कि पनाहगाह बनाए, तो कल मैंने एक पनाहगाह जो है वो स्टार्ट की। उससे 2 दिन पहले एक पनाहगाह स्टार्ट की और हर 2-3 दिन के अंदर एक पनाहगाह स्टार्ट करूंगा। उस पनाहगाह में 100 लोग जो सड़क पे सो रहे हैं, ठिठुर रहे हैं सर्दी में, उनको लाके ठहराया जाता है, वहां पे उनका खाना पीना। और मेरी कोशिश ये है कि बैतुल माल की कोलैबोरेशन में करा दूं ऐसे फलाही इदारों के साथ जो ऑलरेडी बहुत बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं। हमारी तमाम पनाहगाहों में सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट जो है वो खाना देती है, तो 300-400 लोगों का रोजाना वहाँ पे खाना हो जाता है। और फिर बिस्तर और छत और कंबलें और तकिए मौजूद हैं। औरतों के लिए भी जगह है, बच्चों के लिए भी जगह है। तो ये असल रियासत की जिम्मेदारी, हम जो मदीना की रियासत बात करते हैं वो यही है, जो सबसे गरीब तबका है, जिसके पास ना छत है, ना रोटी है, ना कपड़ा है, मकान है। तो ये 40 साल से वादे किए हुए थे इन्होंने रोटी कपड़ा मकान के, और अभी भी ये हाल है कि सड़कों पे कराची में लोग रोटी कपड़ा मकान ही पूरा नहीं हो रहा, तो फिर सेहत नहीं पूरा हो नहीं रहा। ये तो मैं बता रहा हूँ, उनका रोटी कपड़ा मकान ये लोग चोरी करते हैं उनसे और ले जाके अपने पैलेसेस में लगाते हैं और अपनी जो है देखें बनाते हैं घर के अंदर। मुर्ग मुसल्लम जो खा रहे हैं ये इन गरीब के पेट का हिस्सा है। ये करप्शन जो है ये छोटी मोटी चीज नहीं है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। भाई का गोश्त खाना इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि ये किसी और का हक है, बिल्कुल, जो आप खा रहे हैं। मैं करप्शन करके अपना टेंडर पास करवा लूंगा तो जो मेरिट पे है उसको नहीं मिलेगा, उसका हक मैं खा रहा हूँ। बिल्कुल, किसी और का जो है वो रोटी, उसकी हेल्थ केयर, उसके टीके, उसका स्कूलिंग, अगर मैं करप्शन करके जिस तरह 25 करोड़ रुपए इन्होंने खाए डिसेबल्ड बच्चों के, इनके ऊपर कैसा अजाब होगा अल्लाह का कि एक बच्चा जो है ऑलरेडी अपाहज है, उसको सहारा दो, कंधा दो, उसको सहारा देने के उसके पैसे भी खा जाते हैं। और ये खाली इन 4 लोगों ने नहीं खाया होगा, नीचे से ऊपर तक इनकी चेन होगी, और जो टॉप पे आदमी बैठा हुआ है ना इनका, वो उसके पास भी इसका शेयर जा रहा होगा, क्योंकि नौकरी पे लगाने के लिए वो लोग पैसे लेते हैं। SBCA का चेयरमैन लगना है, अच्छा इतने करोड़ रुपए ले आओ। फला चीज का SHO लगना है, अच्छा इतने करोड़ रुपए ले आओ। SP लगना है, अच्छा इतने करोड़। हर चीज को बेचते हैं ये लोग, पहले एडवांस में पैसे लेते हैं, बाद में वो गरीबों को लूटते हैं। जब आपने ये चार्ज लिया बैतुल माल का, तो आपको काफी मुश्किलात तो आई होंगी इसके अंदर, चीजों को समझने में, देखने में, क्योंकि एक सिस्टम नीचे, बिगड़ा हुआ सिस्टम है नीचे पूरा। जब आप आए तो क्या मुश्किलात आपको हुई इसके अंदर, और आपने आके क्या तब्दीली की आपने? किसी किस्म की कोई मुश्किल नहीं है। जैसे मैंने आपको पहले कहा ना कि अल्लाह पाक जो है वो रास्ते निकाल देते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि अब जैसे हमारा खाना है जी, वो सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट पहुंचा रहा है। अगर हमें करना होता अपने बजट से हम नहीं कर सकते थे। लंगर खाने हैं, सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट चला। अच्छा, सैलानी को ऑलरेडी लोग पैसे देते हैं। अब ये सबको पता है कि सैलानी के अंदर पैसे खाने का निजाम नहीं है, वो अल्लाह की राह में काम कर रहा है। AD इसी तरह बहुत अच्छा काम कर रहा है, JDC इसी तरह बहुत अच्छा, और बहुत सारी खुद ने कितना बड़ा काम किया है, कितने लोगों को कारोबार स्टार्ट करा दिए। तो बैतुल माल हर चीज में एक्सपर्ट स्पेशलाइज नहीं करेगी। हम जो ऑलरेडी स्पेशलाइज्ड लोग हैं उनको अपने साथ मिलाएंगे, उनके साथ काम करेंगे। मगर सर, यहीं पे आपकी बात को आगे करते हुए मेरा एक और सवाल है कि हमारे पास इतने इदारे मौजूद हैं, सैलानी है, जैसे आपका है, बैतुल माल है, या बहुत से ऐसे लोग हैं जो गरीबों की मदद भी कर रहे हैं। इसके बावजूद अगर आप देखें रोडों पे आपको छोटे छोटे बच्चे, और अब तो अच्छी अच्छी फैमिली के लोग भी आपको सिग्नल पे आप खड़े नहीं हो सकते, वो भीख मांगते हुए नजर आते हैं। इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि अगर इतने ही इदारे हैं तो वो क्या उनको वो पूरा नहीं कर पाते? देखिए, कहते हैं ना कि आदमी को जो है मछली खिलाने से बेहतर है कि मछली पकड़ना सिखा दें। बिल्कुल। ये जो हम सारे मेजर्स ले रहे हैं ना, ये तो हम उन लोगों को मरने से बचाने के लिए मेजर्स ले रहे हैं कि क्योंकि जो माँ बाप अपने बच्चों को रोटी नहीं दे सक रहे, भूखे बैठे हैं, उनको कम से कम इतना मिल जाए कि कम से कम 2 वक्त की रोटी तो खा लें। ये तो रियासत की जिम्मेदारी है। ठीक है। नंबर 2 चीज ये है कि गुर्बत कैसे कम करनी है। गुर्बत कम करना जो है वो असल ऑब्जेक्टिव होता है रियासत का, ताकि ये फलाही इदारे पूरे नहीं कर सकते ये सारी जरूरत, ये रेस्क्यू कर सकते हैं इमरजेंसी में,
لیکن غربت مٹانا جو ہے اس کے لیے حکومت کی میکرو اکنامک پالیسیز ہوتی ہیں, ریلیشنز ہوتے ہیں, انٹرنیشنل ریلیشنز ہوتے ہیں, ایکسپورٹس بڑھانی ہوتی ہیں, امپورٹس کو ایکسپورٹس کا بیلنس کرنا ہوتا ہے, نوکریاں پیدا کرنے کے لیے اسپیشل اکنامک زونز بنانے ہوتے ہیں, سپلائی چین بنانی ہوتی ہے تاکہ ہر جگہ جو ہے ڈفرینٹ بزنسز گرو کر سکیں, ہر بزنس کے لیے جو ہے وہ پالیسیز بنانی ہوتی ہیں, کنسٹرکشن کی یہ پالیسی ہوگی, ٹیکسٹائل کی یہ پالیسی ہوگی تاکہ وہ فارماسیوٹیکل کی پالیسی ہوگی, انجینئرنگ کی یہ پالیسی ہوگی تاکہ وہ تمام بزنسز گرو کریں اور ملک آگے نکلے اور غربت ختم. سو یہ ساری پالیسیز جو ہے یہ ایسی بن گئی ہیں کہ اب اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو گئے ہیں. ٹیکسٹائل میں فیصل آباد میں نوکریاں اتنی زیادہ ہیں کہ لوگ نہیں مل رہے, اور اس کے ریزلٹس جو ہیں یہ پاورٹی ایلیویشن میں آپ کو بہت جلدی نظر آئیں گے. اسی حکومت کے اندر بہت جلدی ود ان اے ایئر آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد انہیں لکھانی صاحب سے اور بھی بہت کچھ جاننے کی کوشش کریں گے. جی جناب, تو ہم واپس آ چکے ہیں اور سوال جواب چل رہے ہیں نین صاحب کے ساتھ. سر, جس طرح ہم بریک میں بھی ڈسکس کر رہے تھے تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کیونکہ ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ اسٹوڈینٹس جو ہے وہ موسٹلی ریگولر نہیں ہوتے ہیں اگر کالجز یا یونیورسٹیز میں ہم دیکھیں, اور اگر آپ گورنمنٹ کی بھی بات کرتے ہیں تو کووڈ نے کتنا زیادہ ڈسٹرب کیا ہے ایجوکیشن کو, پڑھائی کو, تعلیم کو. اب ایگزامس بھی ہونے والے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بچے اس طرح پاس کر سکیں گے جیسا آپ نے شروع میں ہی کہا کہ پھر وہی کتابیں کھول کے سامنے نقل کی جاتی تھی, تو اب آپ کیا کہتے ہیں اس کے متعلق کووڈ کے حوالے سے؟ میرے خیال میں ابھی تو یہ کرنا چاہیے کہ بچوں کو کہنا چاہیے کہ ہمارا جو ایگزام ہے وہ اوپن بک ایگزام ہوگا, کتاب سے دیکھ کے لکھ دینا, کم از کم دیکھ تو لو, لکھ تو لو, ایک بار سمجھ میں آ جائے گا تھوڑا بہت دیکھنے اور لکھنے میں. سو یس یو رائٹ, بہت زیادہ وقت ضائع ہوا ہے, صرف ہمارا نہیں پوری دنیا کے بچوں کا ضائع ہوا ہے, اور ابھی بھی نئی میوٹیشنز آ رہی ہیں. بہت سارے ممالک جو ہیں دوبارہ لاک ڈاؤن میں ہیں, ہم بھی جو ہے نئی میوٹیشن پہ ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے کیا ہے لیٹسٹ. لیکن الحمدللہ جو بچہ 25 سال سے کم عمر کا ہے اس کو اس بیماری سے کوئی نقصان نہیں ہے, سوائے اس کے کہ وہ بیماری لے کے اپنے بزرگوں کو پہنچا سکتا ہے. ٹھیک ہے. سو اگر ہمیں ان بچوں کو سٹارٹ بھی کر دیں اور ہرڈ امیونٹی کر بھی لیں تو ان کو ہاسپٹل جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ, کیونکہ آپ بھی ایک بڑا کام کر رہے ہیں. دوسری چیز یہ کہ آلموسٹ ویکسین بھی آ گئی ہے, سو 15 فروری سے آ جائے گی اور لگنا شروع ہو جائے گی, تو انشاءاللہ نیکسٹ فیو منتھس میں جان ہماری چھوٹ جائے گی انشاءاللہ, اللہ کرے گا. تو آپ نے جو اسکولز جو ہیں جو آپ بات کر رہی ہیں کہ یہ ضروری ہے, پیرنٹس کے لیے بھی ضروری ہے, جو کام پہ جاتے ہیں بچے کم از کم اسکول میں ہوں گے تو پریشانی کم ہوگی, ان کی انرجیز ہے وہ بھی صحیح جگہ یوز ہوگی. سو اسٹارٹ صحیح ٹائم پہ ہو گئے ہیں, اب ہمیں بند نہیں ہونے دینا چاہیے اسکولوں کو. اسکول جو سٹارٹ ہو گئے ہیں وہ بند نہیں ہونے دینا چاہیے. جو بچے ابھی بھی خوش ہیں وہ کہہ رہے ہیں اسکول نہیں جانا, ان کو جانا چاہیے. تعلیم کا جو معیار ہے, آپ نے کہا کہ ہمارے ہاں بہتر نہیں ہے, اور مزید آپ کیا سجیشن کرتے ہیں کہ کیسے اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے اگر ہم گورنمنٹ کو ہٹا دیں, اگر اس کو ہٹا دیں, اور ہم جیسے آپ ایک بڑا کام کر رہے ہیں لوگوں کے لیے, ان کو کووڈ میں آپ نے ہاسپٹل کیا, آپ ایجوکیشن ان کو دے رہے ہیں, آپ ہر طریقے سے ان کو سپورٹ کریں, اور لوگوں کے لیے کیا میسج دیں؟ دیکھیں اس میں بہت عرصے سے کام ہو رہا ہے, اور جتنے ایکسپرٹس ہیں ان سب نے یہ ایک اس پوائنٹ پہ سب ایگری کرتے ہیں کہ حکومت فیل ہو چکی ہے, وہ تعلیم نہیں دے سکتی. رائٹ. پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ بھی فیل ہو چکا ہے کیونکہ اس نے اتنے سارے ڈفرینٹ معیار پیدا کر دیے کہ ایک نیشن ہم نہیں بنا سکتے. سو جو چیز سکسیسفل ہے وہ پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ ہے. وہ پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ جو کہ نان پروفٹ اس فیلڈ کے اندر ہیں اور جو حکومت کے ساتھ مل کے حکومت کا ہاتھ بٹا رہے ہیں اور اسکولز اڈاپٹ کر کے ان کو چلا رہے ہیں, اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو انوالو کر رہے ہیں اور اسکولز کو بہتر کر رہے ہیں, وہ اسکولز چلیں گے اور بہت اچھے جائیں گے. اور یہی اگر ہم نے کبھی بھی سیریسلی اپنے ایجوکیشن سسٹم کو ٹھیک کرنے کا سوچا اور ارادہ کیا, اور شاید ایسے حکمران ہمارے آ گئے سندھ حکومت میں کہ وہ اس کو بہتر کرنا چاہیں, کیونکہ ان کی بھی پالیٹکس ہے نا اس میں, پڑھ لکھ گئے تو ان کو کون سلیکٹ کرے گا, تو اس لیے وہ بھی شاید دینا نہیں چاہتے, طبقے کو اوپر آنے نہیں دیتے کیونکہ ایجوکیشن. یہی ایک طریقہ ہے
पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन है, उसका बड़ा अच्छा रिकॉर्ड है। सिंध एजुकेशन फाउंडेशन है जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में चल रहा है, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। इसी तरीके से हम आगे ले जा सकते हैं। बाकी एजुकेशन डिपार्टमेंट को तो अगर आग लगा दें तो तालीम और इल्म का कोई नुकसान नहीं होगा। आज भी ये जो करप्ट लोगों की लिस्ट आई है कोर्ट के अंदर 450 लोगों की, उसमें आधे लोग असातिज़ा हैं। सो अगर उस्ताद ही करप्ट होगा तो वो माशरे के हमारे आने वाले बच्चों को क्या सिखाएगा? ये तो मॉरली हमको जो है, अगर नेशन को सही करना है, ठीक डायरेक्शन में जाना है, तो इन तमाम उस्तादों को निकाल देना चाहिए। 200-250 उस्ताद कोई बड़ा नंबर नहीं है। करप्ट है, निकालें, फारिग करें। अगर यही उस्ताद चाइना में होता, शायद वो सड़क पे खड़ा करके गोली मारते उसे, और कोर्ट भी ऑर्डर ये देता कि इसको गोली मारो क्योंकि ये हमारे फ्यूचर को तबाह कर रहा है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप जी। मासब क्या मैं पूछा, आप कोविड हॉस्पिटल चला रहे हैं, आपके वो कोविड हॉस्पिटल है, आपको एसओपीज आपको पता है कि यहाँ एसओपीज का कोई ख्याल नहीं रखा जा रहा किसी किस्म का, और कोरोना की एक नई लहर भी आ गई है, तो उस पे आप क्या बताएंगे? लोगों किस तरह अपने आप को लोग सेव कर सकते हैं? देखिए, कोरोना की जो नई लहर है वो मुझे नहीं पता कि पाकिस्तान में किस तरह उसका वो है, बट मेरे अपने सेंटर के हिसाब से मैं इतना जानता हूँ कि इस वक्त ऐसे पेशेंट्स आते हैं जो कोरोना नेगेटिव होते हैं, लेकिन सिम्टम्स उनके सारे कोरोना के होते हैं, और वो इम्प्रूवमेंट भी उनकी कोरोना की ट्रीटमेंट से आती है। सो देयर इज अ न्यू म्यूटेशन जिसका थोड़े दिनों में आइडेंटिफाई हो जाएगा, और अल्हम्दुलिल्लाह सेंटर बहुत अच्छा जा रहा है। वहाँ पे सिर्फ कोरोना के पेशेंट्स का ट्रीटमेंट होता है। अगर पेशेंट्स आते हैं जिनको कोरोना के साथ कोई हार्ट का या किडनी का या कोई और लंग्स का इन्फेक्शन हो, या वो शिकायत पुरानी उनकी हो, तो उनको हम नहीं दाखिल कर सकते। बट कोरोना के प्योर पेशेंट्स जो कोरोना के हों, एचडीयू, आईसीयू, वेंटिलेटर्स, ऑक्सीजन, वो सारी चीजें वहाँ मौजूद हैं। हॉस्पिटल अल्हम्दुलिल्लाह इज डूइंग फाइन, बट ओवरऑल चीजें आप लेके चल रहे हैं, एजुकेशन को भी चल रहे हैं, लोगों को हेल्प भी कर रहे हैं। आप मुझे ये बताएं कि हमारे जो नौजवान हैं वो शॉर्टकट उनको चाहिए कि वो कुछ भी हासिल करना है उनको शॉर्टकट चाहिए। आपने भी कम उम्र में बहुत मेहनत की और आज इस मुकाम पे अल्लाह पाक ने आपको पहुंचाया, अल्लाह ताला ने आपको पहुंचाया। तो इस हवाले से हमारे नौजवानों को भी मुझे बताइए कि आप क्या कहना चाहिए? अच्छा, खाली नौजवान नहीं है, ये हमारे बिजनेसमैन भी बहुत सारे ऐसे हैं, हमारे पॉलिटिशियंस भी बहुत सारे ऐसे। शॉर्टकट में वो दुनिया का अमीर तरीन आदमी बनना चाहते हैं, और इसीलिए वो हराम और हलाल में फर्क नहीं करते। ये हमारे दीन की तालीमात उनको नहीं दी गई, या मॉरल वैल्यूज हमने चेंज कर दी। हमने ये कहना शुरू कर दिया कि भाई खाता है तो क्या हुआ, खिलाता तो है, खाता है तो क्या हुआ, लगाता तो है। हम ये भूल गए कि हमारा मजहब जो है वो क्या कहता है, खाने वालों के लिए, खिलाने वालों के लिए। ये करप्शन, सच्चाई, इसके ऊपर जो नेशंस आती हैं, जो करप्शन से अपनी जान छुड़ाती हैं, वो बहुत तेजी से आगे बढ़ती हैं। जब हम छोड़ देंगे इन चीजों को, खुद ही अल्लाह की बरकत आएगी और सारी चीजें ठीक हो जाएंगी। मेरिट के ऊपर चीजें चलने दें, नौकरियां भी मेरिट के ऊपर दें, हर आदमी को उसका हक मिलेगा। चोरी, डकैती, दूसरे माशरे के हजारों एलिमेंट्स जो हैं वो खत्म हो जाएंगे, अनएम्प्लॉयमेंट भी खत्म हो जाएगी, जो नुकसान में इदारे चल रहे हैं वो भी नुकसान से फायदे में आ जाएंगे। देखिए ना, PIA पकड़ा जाता है कि पायलट जो है वो उनके पास जाली जहाज चलाने के लाइसेंस है। अब वो इमेजिन करें, 500 पैसेंजर बिठा के 10,000 फीट की बुलंदी पे मैं कितनी बार उन पायलट के साथ बैठा हूँ, और वो उसके पास लाइसेंस ही नहीं था। जी बिल्कुल ऐसा ही है, और क्योंकि जाहिर सी बात है, जैसे आप भी कह रहे हैं और हम भी जानते हैं कि सियासतदान ही जब ठीक नहीं होंगे तो मुल्क को कौन चलाएगा। इन जैसे लोग, हुनैन साहब जैसे लोग जो पाकिस्तान में, इनका नाम भी है मगर ये काम भी करें और ऐसे काम कर रहे हैं जो आपकी जरूरत है। वो बच्चे जो डिसेबल बच्चे हैं, उनके अगर हाथ नहीं है तो ये हाथ लगवाते हैं। ऐसे ही सर बैतुल-माल में पैर नहीं है तो ये काम हमारी रियासत के होते हैं क्योंकि वो पूरा मुल्क चला रहे होते हैं। मगर यहाँ पे कुछ बिजनेसमैन ऐसे भी हैं, हुनैन लखानी साहब जैसे लोग, जो कि आप लोगों के दर्द को खुद समझते हैं। मैं ऐसा नहीं कहता, लेकिन अल्लाह ताला करवा लेता है काम। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि नियतों के हाल अल्लाह ताला जानते हैं, और क्योंकि हमारे प्रोग्राम का जो नाम है वो है सीक्रेट ऑफ सक्सेस, तो आज आपको पता चला है कि जी जो सक्सेस होती है उसके पीछे के सीक्रेट क्या है, यानी उसके पीछे के जो काम है आपको आज सर ने भी बताया, और आपको हमारे आने वाले प्रोग्राम में हमारे मेहमान बताते रहेंगे। सर कुछ कहना चाहेंगे हमारे शो के हवाले से? मैं तमाम बच्चों को, यूथ को, यंग लोगों को एक शॉर्टकट देना चाहूंगा। ऑलरेडी दुनिया फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में आ चुकी है, और ये इतना बड़ा समंदर है कि इसके अंदर अगर हमने अपने आप को प्रिपेयर कर लिया
تو ہمارے اوپر ہے کہ ہم بالٹی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا ڈونگے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. سو آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, کلاؤڈ کمپیوٹنگ میں, آئی او ٹی میں, بلاک چین میں اپنے آپ کو پریپیئر کر لو. پوری دنیا چینج ہو رہی ہے. ہر کاروبار جو ہے وہ نارمل دکان کے کاروبار سے اٹھ کے ای کامرس پہ جا رہا ہے. آج اپنے آپ کو پریپیئر کر لو, پوری دنیا کی مارکیٹ کے اوپر چھا جاؤ گے. ٹریلینز آف ڈالرز کے بزنسز ہیں, کچھ ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈز آف ڈالرز تو تم لوگ بھی کما لو گے, اس ملک میں بھی آ جائے گا. اپنے آپ کو فورتھ انڈسٹریل ریولوشن کے لیے آج پریپیئر کر لو, کیونکہ یہ آ چکا ہے اور یہ بہت بڑا سمندر, بہت بڑا طوفان ہے. اس کے اندر انشاءاللہ ملک بہت آگے نکل سکتا ہے. تھینک یو سو مچ سر, بہت شکریہ. آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ اتنی مصروفیات میں ٹائم نکال کر آ پائے اور بہت پیاری باتیں کی. اور عماد صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انیس لکھانی صاحب نے جو باتیں آپ لوگوں کو بتائی ہیں یہ آپ کے لیے مشعل راہ ہے, اور ہمیں جو ہمارے جو سینئرز ہیں جو پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں اور ملک کے لیے کام کر رہے ہیں, ہمارے ملک کے لیے, تو ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے اور ان کو فالو کرنا چاہیے. اور بالکل سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی, آپ کسی عمر میں بھی سیکھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ سر. انشاءاللہ پھر آپ سے ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ, نئے مہمان کے ساتھ. اجازت دیجیے مجھے اور عماد صاحب کو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.